نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا أما بعد عن عائشة رضي الله تعالى عنها كان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدخل البيت إلا لحاجة إذا كان معتكفا رواہ البخاری. محترم ناظرین، ہم نے پچھلے حصے میں اعتکاف کے بہت سارے مسائل سماعت کیے تھے. اس میں سے ہم لوگوں نے سنا تھا کہ اعتکاف کرنے والا اپنے اعتکاف گاہ میں معتکف میں کب داخل ہوگا. حاضرین، ہم لوگوں نے سنا کہ معتکف یعنی اعتکاف کرنے والا اپنے معتکف یعنی اعتکاف گاہ میں 20 رمضان کی مغرب سے پہلے پہلے مسجد میں داخل ہوگا، لیکن فجر نماز پڑھنے کے بعد اپنے اعتکاف گاہ میں وہ داخل ہوگا. حاضرین، جب شخص کوئی بھی انسان جب معتکف اپنے اعتکاف گاہ میں داخل ہو جاتا ہے، مسجد میں حاضر ہو جاتا ہے، تو وہ مسجد سے باہر نہیں نکل سکتا سوائے اس کے کہ اس کو بہت سخت اور اشد ضرورت پڑ جائے اور اس کا نکلنا انتہائی ضروری ہو جائے، اسی وقت وہ مسجد سے باہر نکل سکتا ہے، ورنہ وہ مسجد سے باہر نہیں نکل سکتا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے جب اعتکاف میں بیٹھ جاتے تو مسجد سے باہر اس وقت تک نہ نکلتے جب تک کہ کوئی ضرورت نہ پڑ جائے. حاضرین، اسی طرح عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک اور روایت میں بیان کرتی ہیں کہ اعتکاف کرنے والے پر سنت یہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی ہے کہ اعتکاف کرنے والا مسجد سے سوائے بہت اشد ضرورت کے مسجد سے باہر نہ نکلے، بلکہ مسجد ہی میں ٹکا رہے اور اللہ رب العالمین کی عبادت میں مصروف رہے. حضرین، صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین وہ بیان کرتی ہیں کہ وہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت کرنے کے لیے مسجد میں آئیں اور کچھ دیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکی رہی. پھر جب وہ واپس جانے لگی تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو چھوڑنے کے لیے گھر جانے کا ارادہ کیے، ان کو لے جا کر گھر تک پہنچانے کا ارادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر سے قریب جو مسجد کا دروازہ ہے وہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے ہی تھے کہ دو انصاری صحابی وہاں سے گزرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر فرمایا کہ تم ذرا جان لو، ذرا رکو، دیکھو یہ میری بیوی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، یہ میری بیوی صفیہ ہیں. تو ان دونوں انصاری صحابہ کو یہ بات ناگوار گزری، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، ہمارے دل میں یہ بات تو گزر ہی نہیں سکتی. تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان خون کے انسان کے اندر خون کے مانند گردش کرتا ہے، خون کے مانند دوڑتا ہے. مجھے خوف لاحق ہوا کہ کہیں تمہارے دلوں میں وہ کوئی بدگمانی نہ پیدا کر دے. لہذا حاضرین، اس حدیث میں معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کے گھر تک پہنچانے کے لیے جانے کا ارادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی اشد ضرورت ہے، انتہائی ضروری کام ہے، تو اس وقت مسجد سے باہر نکلا جا سکتا ہے، ورنہ مسجد سے باہر نہیں نکلا جا سکتا. حاضرین، اہل علم کا بھی یہی موقف ہے کہ مسجد سے
جب اعتکاف کرنے والا مسجد کے اندر داخل ہو جائے تو مسجد سے وہ باہر نہیں نکل سکتا، الا یہ کہ کوئی اشد ضرورت پڑ جائے، بہت اہم معاملہ آ جائے، تو اس معاملے کے لیے وہ مسجد سے باہر جا سکتا ہے، اور اس وقت تک ہی وہ مسجد سے باہر رہے گا، اس وقت تک ہی وہ اپنے گھر پہ رہے گا جب تک کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے۔ جیسے ہی اس کی ضرورت پوری ہو جائے واپس اس کو فوراً مسجد میں واپس تشریف لانا ہے۔ اور اسی طرح اہل علم نے یہ بھی کہا ہے کہ جب انسان کو اشد ضرورت پڑ جائے باہر نکلنے کی، باہر جانے کی، تو وہ باہر نکل سکتا ہے۔ انہی ضروریات میں سے یہ بھی ہے کہ اگر اس کے پاس کھانے اور ضرورت کی اشیاء موجود نہیں ہیں تو وہ اپنے کھانے اور ضرورت کی اشیاء لانے کے لیے بھی مسجد سے باہر جا سکتا ہے اور اپنی ضرورت کی اشیاء لے کر مسجد میں واپس آ سکتا ہے۔ حاضرین، ایک اور مسئلہ اعتکاف کے تعلق سے یہ ہے کہ اعتکاف کی کم سے کم مدت کیا ہے، کتنی مدت کم سے کم اعتکاف میں ایک انسان بیٹھ سکتا ہے، اعتکاف کر سکتا ہے۔ اس تعلق سے اہل علم کا جو صحیح اور راجح قول ہے وہ یہ کہ اس کی کوئی مدت ہی نہیں، کوئی اس کی اقل مدت نہیں، چاہے جتنا وقت ہو سکتا ہے اس وقت وہ اعتکاف کر سکتا ہے۔ جبکہ بعض اہل علم نے یہ بھی بات کہی ہے کہ کم سے کم مدت اس کی ایک دن اور ایک رات ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ جتنی بھی مدت وہ مسجد میں رک سکتا ہے، کم سے کم جتنی بھی مدت وہ بیٹھ سکتا ہے وہ اعتکاف میں بیٹھ سکتا ہے، یہی اہل علم کا راجح ترین قول ہے۔ حضرین، ایک اور مسئلہ اعتکاف کے تعلق سے وہ یہ کہ اپنے اعتکاف گاہ میں، مسجد میں، وہ اپنا بستر لگا سکتا ہے، بستر بچھا سکتا ہے، اور اسی طرح چارپائی وغیرہ، پلنگ وغیرہ وہ مسجد کے اندر لا سکتا ہے اور وہ ڈال سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اعتکف طرح له فراشه او یوضع له سریره وراء استوانۃ التوبہ۔ یہ ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے۔ اس روایت میں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرتے تو آپ کے لیے یا تو بستر بچھا دیا جاتا استوانۂ توبہ کے پیچھے، یا نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چارپائی یا بیڈ وغیرہ لا کر لگا دی جاتی۔ یہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی انسان اعتکاف کرنا چاہے تو مسجد کے اندر اس کے لیے بستر بچھایا جا سکتا ہے، اور اسی طرح مسجد میں اس کے لیے چارپائی کا انتظام کیا جا سکتا ہے۔ حاضرین، دوران اعتکاف ایک انسان جو اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے، وہ کون سی عبادتیں ہیں جس کو بجا لانا چاہیے؟ حضرت، سب سے بہترین عبادت جو ایک معتکف کو کرنی ہے وہ ہے نوافل کا اہتمام۔ کثرت سے وہ نوافل کا اہتمام کرے، نفل نمازیں پڑھے، اور ساتھ ہی ساتھ اسی طرح قرآن کریم، قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے کرے، ذکر و اذکار میں مشغول رہے، اور جو بھی اللہ رب العالمین کی عبادت ہو سکتی ہے وہاں بیٹھ کے کر سکتے ہیں وہ ساری عبادتیں انجام دے۔ زیادہ سے زیادہ نوافل، قرآن کریم کی تلاوت اور ذکر و اذکار میں اپنا وقت مصروف کرے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص اعتکاف میں بیٹھتا ہے، اعتکاف کرتا ہے، تو اس کے گھر میں سے اس کی بیوی اس کے پاس آ سکتی ہے اور اس سے بات چیت کر سکتی ہے ضرورت کے مطابق، اور اس کے سر میں کنگھی کر سکتی ہے، اس کا سر دھل سکتی ہے۔ ام المؤمنین صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلق سے ابھی ہم لوگوں نے سنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت کے لیے وہ مسجد میں آیا کرتی تھی، وہ مسجد میں آئی تھی، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں باہر پہنچانے کے لیے جانے والے بھی تھے۔ اور اسی طرح عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ ان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل على رأسه وهو في المسجد فأرجله۔ عائشہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں ہوتے، مسجد ہی میں ہوتے، مسجد سے وہ اپنا سر باہر نکالتے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں کنگھی کر دیا کرتی تھی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو مسجد سے باہر نکالتے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کو دھل دیا کرتی تھی، اس حال میں کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد سے باہر ہوا کرتی، اور اس حال میں کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حائضہ ہوا کرتی تھی۔ پتہ یہ چلا کہ اعتکاف میں ہوتے ہوئے حائضہ عورت
उसको छू भी सकती है मोतकिफ़ को, और उसका सर धुला सकती है, उसके सर में कंघी वगैरह कर सकती है। हाज़रीन, ये चंद मसाइल थे एतकाफ़ के ताल्लुक से। इंशाअल्लाह हम आइंदा हिस्से में और चंद मसाइल एतकाफ़ के ताल्लुक से समाप्त करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें रमज़ान के अहमियत को समझने और उसके अहकाम को जानने और उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।